بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. عزیز طلباء کرام، معزز سامعین، اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے اصول القرآن کی مباحث تکمیل تک پہنچ چکی. آج کے سبق سے ہم قرآن مجید کا ترجمہ اور تفسیر کے حوالے سے انشاءاللہ العزیز شروع کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں استقامت نصیب فرمائے اور اس اہم مضمون اور اس اہم کام کی تکمیل تک اللہ تعالیٰ ہمیں پہنچائے. سامعین، سب سے پہلی بات، جو آج کا سبق ہے، پہلا سبق ہے یہ، اس میں تعوذ یعنی تسمیہ اور تعوذ کا بیان ہے، اعوذ باللہ اور بسم اللہ کی ترجمہ اور تفسیر کے بیان میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم جو ہے، یہ دو جگہ میں، دو مقام پر اس کا پڑھنا مستحب ہے. ایک، جب انسان قرآن پڑھتا ہے تو اعوذ باللہ پڑھنا مستحب ہے، اور سورہ نحل کے اندر آیت ہے فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. جب آپ قرآن پڑھیں تو اللہ تبارک و تعالی سے پناہ مانگیں شیطان مردود سے، تو امر استحباب کے لیے ہے. اسی طرح مقام دعوت میں اعوذ باللہ پڑھنا، جب انسان کو غصہ دائق ہو تو اس وقت اعوذ باللہ پڑھنا مستحب ہے. وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. جب شیطان کی طرف سے آپ کو وسوسہ آ جائے تو آپ پناہ مانگیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن مجید کے یا دعوت کے وقت اعوذ باللہ پڑھنا اس لیے ضروری ہے، مناسبت اس کے ساتھ یہ ہے کہ شیطان تو ہر نیک عمل سے دشمنی کرتا ہے اور نیک عمل سے انسان کو روکتا ہے، لیکن خاص کر شیطان قرآن پر زیادہ زور لگاتا ہے کہ انسان کو شیطان جو ہے نا وہ قرآن سے روکے، کیونکہ قرآن مجید وہ عظیم الشان کتاب ہے جو انسان کا عقیدہ اصلاح اور تربیت کے لیے ہے. تو اگر انسان قرآن کو سمجھتا ہے اور پڑھتا ہے تو اس سے شیطان کو بہت تکلیف ہوتی ہے، اس لیے، اور شیطان وسوسے بھی زیادہ ڈالتا ہے کہ صرف تلاوت کی جائے، تفسیر پڑھ لی جائے. قرآن کو خود غور سے پڑھنا، اس کا ترجمہ کرنا، اس کو سمجھنا، اس سے شیطان رکاوٹ پیدا کرتا ہے. لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ، سورہ اعراف کے اندر شیطان نے جو قسم کھائی تھی کہ میں ان لوگوں کے صراط مستقیم کے راستے میں بیٹھوں گا، یعنی قرآن کی طرف نہیں آنے دوں گا. ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم، میں ہر طرف سے کوشش کروں گا، دائیں بائیں آگے پیچھے سے، یعنی کبھی اچھے کاموں کی طرف ترغیب دوں گا کہ وہ کام کرو وہ کام کرو، تاکہ قرآن کی نوبت نہ آئے. کبھی اسے ڈراؤں گا، اس طرح کے مختلف حالات اور وسوسے پیدا کروں گا. تو اس لیے اعوذ باللہ قرآن کے شروع میں پڑھنا سنت مستحب ہے، اور اس سے شیطان سے بچاؤ حاصل ہوتا ہے. اور قرآن انسان پڑھتا ہے تو انسان کا عقیدہ ٹھیک ہوتا ہے، اور انسان احادیث پڑھتا ہے تو انسان کے اعمال درست ہوتے ہیں. گویا کہ بعض لوگوں میں افراط اور تفریط ہے کہ جو بعض لوگ قرآن ہی کو ضروری سمجھتے اور احادیث کی طرف توجہ نہیں ہے، اور بعض احادیث کے پیچھے پڑے ہوئے قرآن کی طرف توجہ نہیں، تخصص فی الحدیث کرتے ہیں. حالانکہ جب تک قرآن نہ پڑھا جائے تو عقیدہ درست نہیں ہے، اور احادیث نہ پڑھی جائے تو انسان کا عمل درست نہیں ہے. اس لیے عقیدہ اور عمل دونوں کی درستگی کے لیے قرآن و حدیث کا پڑھنا اور ان کا درس دینا ضروری ہے اور اہم ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا ترجمہ یہ ہے کہ میں پناہ مانگتا ہوں باللہ اللہ کی شیطان مردود سے. یہ لفظ اعوذ کے ساتھ بھی ہے اور استعیذ کے ساتھ بھی ہے،
زیادہ مشہور قرآن میں اور حدیث میں لفظ اعوذ آیا ہے، اعوذ قل اعوذ برب الفلق اور اعوذ بربک من حمزات الشیاطین، معنی میں پناہ مانگتا ہوں. استعاذہ یا تعوذ یعنی پناہی اللہ تبارک و تعالی ہی کی ذات سے مانگنی ہے، غیر اللہ سے پناہ مانگنی جائز نہیں ہے. گویا کہ اس میں بھی توحید ضروری ہے اور اس میں شرک ہی ہے کہ غیر کا نام لیا جائے اور غیر سے پناہ مانگی جائے تو اس کو شرک کہا جائے گا. صرف اللہ ہی سے پناہ مانگی جائے اور اللہ ہی سے حاصل کی جائے تو اس کو توحید کہا جائے گا. لفظ شیطان جو ہے بمانا باطل کا بھی ہے اور شیطان بمانا بوت کا بھی ہے، شیطانہ سے ماخوذ ہے. شیطانہ بمانا بعودہ یہ اللہ کی رحمت سے دور ہے اور یہ باطل ہے. رجیم بمانا دھتکارا ہوا ہٹایا ہوا. اس کے بعد دوسری بحث ہے تسمیہ بسم اللہ کے بیان میں. تو بسم اللہ کے اندر چند مباحث ہے. پہلی بات یہ کہ بسم اللہ قرآن کا جز ہے یا نہیں، اور ہر سورت کا جز ہے یا نہیں. تو پہلی بات کہ قرآن بسم اللہ جو ہے نا قرآن کا جز ہے بالاتفاق، اور سورہ نمل کی ایک آیت کا جز آیا ہے. دوسری بات کہ ہر سورت کا جز ہے یا نہیں، تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک قرآن کی ہر سورت کا بسم اللہ جو ہے وہ جز ہے، جبکہ حناب کے نزدیک ہر سورت کا جز نہیں ہے بلکہ قرآن کی تمام سورتوں میں کسی ایک سورت کے اندر بسم اللہ یہ سورہ نمل کے علاوہ یہ جز ہے. لیکن یہ بات اتفاقی ہے اور یہ عقیدہ رکھنا ضروری ہے کہ بسم اللہ ہر سورت کے شروع میں نازل ہوئی ہے اور نزول من اللہ ہے، اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے یہ نازل ہے. لہذا ہر سورت کے شروع میں بسم اللہ کا نزول ہونا یہ اس بات کی دلیل ہوگی، اور بہتر بات یہی ہوگی کہ بسم اللہ ہر سورت کا جز ہے. اس پر ایک شبہ اور اعتراض ہوتا ہے کہ پھر اس میں تو تکرار ہے، اور تکرار لفظ کا بھی اور تکرار معنی کا بھی ہو تو یہ شنیع اور برا لگتا ہے، کلام فصیح بلیغ میں یہ کیسا ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ سورۃ الرحمن میں جو فبأی آلاء ربکما تکذبان ہے، اس طرح سورہ مرسلات کے اندر ویل یومئذ للمکذبین کی آیات جو ہے بظاہر تو اس میں الفاظ میں تکرار ہے، لیکن معنی اور مقصد کے اعتبار سے چونکہ فرق ہے، ہر فبأی آلاء ربکما تکذبان کا معنی الگ الگ ہے، اور جب لفظ میں تکرار ہو مقصد میں اور معنی میں تکرار نہ ہو تو یہ تکرار شنیع اور قبیح برا نہیں ہے. اسی طرح بسم اللہ کے شروع میں ہر سورت کے شروع میں جو بسم اللہ ہے اس کا معنی اور مطلب الگ ہے. اس کے بارے میں تفسیر الرحمن للمحائمی کی اور نظم الدرر امام بقائی کی ہے، اور تفسیر سراج منیر، انہوں نے ہر بسم اللہ کا الگ معنی اور الگ مطلب بیان کیا ہے. انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم اپنے درس میں بھی ذکر کریں گے. دوسری بحث تشریح المفردات کے بیان میں ہے. تو بسم اللہ میں سب سے پہلے لفظ با ہے، پھر اسم ہے، پھر لفظ اللہ ہے، پھر رحمان الرحیم ہے. بالترتیب تفصیل یہ ہے کہ یہ با کا لفظ جو ہے علامہ بیضاوی رحمہ اللہ اور زمخشری نے اس میں کئی اقوال ذکر کی ہے، لیکن اس میں راجی اور بہتر قول یہ کہ با استعانت مال مصاحبت کے لیے. استعانت کا معنی مدد مانگنا، اور مصاحبت کا معنی باغ کے مدخول کے ساتھ چمٹ جانا، یعنی مدد صرف اللہ ہی سے مانگی جائے گی اور اللہ ہی کے نام کے ساتھ اور اللہ کی ذات کے ساتھ انسان چمٹ جائے، معنی غیر سے مدد نہ مانگی جائے. جیسا کہ کتبت بالقلم میں میں نے لکھا قلم کی مدد سے اور تعاون سے، تو یہاں استعانت شرعیہ مراد ہے. ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے پہلے لفظ قول مقدر ہے، اس لیے کہ مکہ کے مشرک جو ہے وہ جب کسی کام کو شروع کرتے تھے تو وہ بسم اللہ تبل عزا اور ولمنات کہہ کر شروع کرتے تھے، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی تردید اور ان پر رد کرنے کے لیے کہا کہ قولو تم کہو بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ نہ کہو کہ بسم اللہ تبل عزا ولمنات کہ لات کے نام سے اور منات کے نام سے شروع کرتا ہوں، بلکہ بسم اللہ خاص اللہ ہی کے نام سے مدد مانگتے ہیں اور شروع کرتے ہیں، تو با استعانت کے لیے. اس کے بعد جو با ہے اسم کا لفظ ذکر کیا ہے، یہ مجرور ہے با کے لیے، اور جار مجرور چونکہ کلام عرب میں یہ متعلق جاتے ہیں، یعنی اس وہ فعل جس کے ساتھ یہ تعلق پکڑتے ہیں، تو متعلق تو مذکور نہیں ہے،
تو اللہ تبارک و تعالی اور رسول کی طرف سے یہاں متعلق جو فعل ہے اقرؤ یا استعینوا یا ابتدئوا متعین نہیں ہے، لیکن مفسرین نے مختلف متعلقات نکالے ہیں، کسی نے ابتدئوا نکالا، کسی نے اقرؤوا نکالا ہے، کسی نے استعینوا. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان جب بھی جو کام کرتا ہے تو اس کے شروع میں بسم اللہ پڑھتا ہے. اگر کسی ایک متعلق کو ذکر کیا جاتا مثلا اقرؤوا کہ میں پڑھتا ہوں، تو پھر بسم اللہ صرف قرات کے وقت یہ کہ اللہ سے مدد مانگی جا سکتی ہے، حالانکہ ایسا نہیں، کھاتے وقت بھی اللہ کے نام سے مدد مانگنی ہے. جب کھانے میں بسم اللہ پڑھتا ہے تو معنی یہ ہوگا آکل بسم اللہ، میں خاص اللہ ہی کے نام سے برکت اور مدد کے حاصل کرتے ہوئے یہ کھانا کھاتا ہوں. اس طرح پینے میں اشربو ہے، اور چلنے میں اذهبوا ہے، اور اس طرح کسی اور کام میں اقرؤوا پڑھنے میں. تو ہر کام کے مناسب فعل نکالا جائے گا، یہ اس کے ساتھ متعلق ہوگا. زیادہ بہتر یہ ہے کہ چونکہ با استعانت کے لیے ہے تو استعین نکالا جائے، تو معنی ہوگا بسم اللہ الرحمن الرحیم استعین. پھر تمام مفسرین کا اتفاق ہے اس بات پر کہ یہ استعین کا جو لفظ نکالا جائے گا یہ بسم اللہ سے مؤخر ہوگا. تو بسم اللہ یہ مقدم ہے اور متعلق مؤخر ہے، اور تقدیم ما حق و تاخیر یفید الحسر، یعنی جو چیز مؤخر ہے اس کو مقدم کیا جائے تو یہ حسر اور اختصاص کا فائدہ دیتی ہے. تو یہاں پر چونکہ یہ مقام دعا ہے، مقام استعانت ہے، یعنی مدد مانگی جا رہی ہے، اللہ سے دعا مانگی جا رہی ہے، اس مقام کے اندر دعا کے مقام حسر ضروری ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم خاص اللہ ہی کے نام سے مدد مانگتا ہوں، اور خاص اللہ ہی کے مدد کے نام سے مدد مانگتے ہوئے شروع کرتا ہوں. یہ تخصیص کا ترجمہ بھی کیا جائے گا جو کہ تقدیم سے حاصل ہے، اور اس طرح طرح ساتھ استعانت کا ترجمہ بھی کیا جائے گا جو با استعانت سے حاصل ہے. عام مشہور ترجموں کے اندر وہ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، اس میں با کا استعانت والا معنی نہیں کیا گیا، اور تخصیص کا معنی بھی نہیں ادا کیا گیا، گویا کہ وہ معنی ناقص کیا گیا ہے، پورا جو لفظی ترجمہ ہے وہ نہیں کیا گیا. تو حاصل ترجمہ یہ ہوگا کہ میں صرف اللہ ہی کے نام سے مدد مانگتے ہوئے جو کہ عام رحمتوں والا خاص رحمتوں والا میں شروع کرتا ہوں، یہ ترجمہ کیا جائے گا. یہاں لفظ با کے بعد اسم کی ذکر کیا بسم اللہ، اس کی وجہ یہ کہ باللہ نہیں کہا. اگر باللہ کا لفظ کہتے تو بسا اوقات معنی یہ ہوتا ہے کہ یہ قسم کھا رہا، جیسے کہ باللہ تلّہ، تو احتمال ہوتا ہے کہ دعا نہیں مانگی جا رہی یا مدد نہیں مانگی جا رہی، قسم کھائی جا رہی. تو بسم اللہ کہہ دیا تھا کہ قسم والا معنی کی طرف توہم ذہن نہ جا. دوسری وجہ یہ ہے کہ لفظ اللہ تو خاص ہے، عالم ہے اللہ تبارک و تعالی کا، تو لفظ اسم لا کر اشارہ کی اس بات کی طرف کہ صرف اللہ ہی کے نام سے مدد نہیں مانگی بلکہ اللہ کی ہر صفت سے مدد مانگی جا سکتی ہے، اور ہر مدد سے دعا مانگی جائے گی. دعا میں اور مقام استعانت میں عموم بہتر ہے اور عموم شرط ہے. تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام میں کہ اللہ تیرے ہر نام میں برکت ہے، لفظ اللہ میں، الرحمن میں، رحیم میں، اور دعا میں بھی یہ قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن ایما تدعوا فلہ الاسماء الحسنی، کہ لفظ اللہ کہو یا رحمان کہو تو ہر نام کے اندر اللہ کے ہر نام میں برکت ہے. اس لیے لفظ اسم برائے تعمیم ذکر کیا ہے کہ لفظ اللہ کہو یا لفظ اللہ کے علاوہ کوئی اور لفظ کو رحمان یا رحیم، تو اللہ ہی کے نام سے یا رحمان کے نام سے مدد مانگتا ہوں، تو اس لیے لفظ اسم کو ذکر کیا ہے. انشاءاللہ اگلا جو سبق ہے لفظ اللہ کی تحقیق اور رحمان کی، وہ اگلے درس میں ہوگی. اللہ تعالیٰ سمجھ کی توفیق نصیب.